انتوں کو آنکھیں اور مردوں کو زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. آج کی پریس کانفرنس میں آنے والے تمام صحابی بھائیوں کا دل سے شکر گزار ہوں. پاکستان مسیحا ملت پارٹی آپ صحابی بھائیوں کی وساطت سے آج سرکار کو آگاہ کرنا چاہتی ہے کہ لاہور کالج برائے خواتین یونیورسٹی جیل روڈ لاہور میں کام کرنے والے سینٹری ورکر بدرجہ چہارم کے مسیح ملازمین جن کی تعداد تقریباً 90 سے 100 کے لگ بھگ ہے, جس میں 60 کس جو ہیں وہ سینٹری ورکر, جن میں 4 کس سینٹری ورکر جو ہے وہ ہمارے مسلم بھائی ہیں, اور نیب کاسر نیب اٹینڈنٹ کی تعداد جو ہے وہ تقریباً 30 کے لگ بھگ ہے. اور آپ کے لیے اور میرے لیے یہ خوشی کی بات ہے کہ ان سینٹری ورکروں میں ان درجہ چہارم کے مسیح ملازمین میں وہیں پر رہ کر لوگوں نے تعلیم حاصل کی ہے, ان میں میٹرک ایف اے بی اے ایم اے ایم فل کے بہت سے جو ہے ملازمین جو ہے وہ اس طرح سے تعلیم یافتہ ہیں, جبکہ ان مسیحی تعلیمی یافتہ ملازمین جو ہے انہوں نے اپنی اپنی پروموشن کے لیے بارہا بار محکمہ کو اپنے ادارہ کو درخواستیں دی ہیں, لیکن افسوس کہ آج تک کسی کو تعلیمی قابلیت اور سروس میں سناٹری کی بنیاد پر مسیح ہونے کے ناطے ترقی نہیں مل سکی, جبکہ آپ صحابی بھائیوں کے ذریعہ سے میں تمام معاشرے کے لوگوں کو یہ اقلیتوں کے ساتھ ہونے والی ناانصافی جو ہے اس کے متعلق آگاہی دینا چاہتا ہوں کہ وہاں پر جو 4 سینٹری ورکر ہمارے مسلم بھائی تھے ان میں سے 3 لوگوں کو پرموٹ کر کے ترقی دے کے مختلف شعبوں میں تعینات کر دیا گیا ہے. ایک جو وہاں پر موجود ہے اسے بھی کھٹے رہنے لگایا ہوا ہے, اس سے کوئی بہتر طریقہ سے دوسرے سینٹری ورکروں کی طرح جو ہے وہ کام نہیں لیا جاتا, یہ بہت بڑی ناانصافی ہے. لیکن ان سینٹری ورکروں کے ساتھ نارمل سلوک جو لاہور کالج یونیورسٹی کی انتظامیہ کی طرف سے رواں ہے اس کا عالم یہ ہے کہ سینٹری ورکر ہیڈ یا سینٹری سپروائزر کی اسامی اگر کوئی خالی ہو ریٹائرمنٹ کے ذریعہ سے یا کسی کے تبادلے یا دیگر ذریعہ سے, تو حق ہے کہ ان سینٹری ورکروں کو جو تعلیم یافتہ بھی ہیں ان کو ترقی دے کر اس خالی اسامی پر تعینات کیا جائے. لیکن افسوس کہ اسٹیٹ آفیسر اور وی سی مسیحی مخالفت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہمیشہ اپنے منظور نظر کسی ورکر کو دوسرے شعبہ سے لا کر جسے صفائی کروانے کا کوئی تجربہ نہیں ہوتا اسے سینٹری ورکر ہیڈ یا سینٹری سپروائزر کی خالی
اسامی پر تعینات کیا جاتا ہے. اسی طرح سے میں ایک ایگزامپل دینا چاہتا ہوں جو مسیح سینٹری ورکروں اور درجہ جہارت کے مسیح ملازمین کو نظر انداز کرنے لاہور کالج برائے خواتین یونیورسٹی کی انتظامیہ کی طرف سے سینٹری ورکروں اور مسیحی درجہ جہارت کے ملازمین کو نظر انداز کرنے کے متعلق میں ایک مثال آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ارشاد مسیح نامی ایک سینٹری ہیڈ ریٹائر ہوا. اس کی ریٹائرمنٹ پر ضروری تھا کہ ان سینٹری ورکروں اور یا درجہ جہارت کے کسی ملازم کو جو صفائی ستھرائی کروانے کا وسیع تجربہ رکھتا ہو اسے اس پوسٹ پر تعینات کیا جاتا ہے. لیکن سٹیٹ افسر نے اپنے منظور نظر ایک سب انجینئر کی بیوی کو جس کا سینیٹی ورکروں سے یا صفائی ستھرائی کے متعلق کوئی تجربہ نہیں اس کو کسی دوسرے شعبہ میں جہاں پر وہ آر سی ملازم تھی وہاں سے لا کر بطور سینٹری ہیڈ مستقل